أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. Deringi bahas po mati solen biayat pi bahas po in ngatan si muamilat jibet de muamilat benu sharait jikhai gyot gyot se khode muamilat kun ya ngatan biayat pi solen kuni أنواع وأقسام جيو دبينو شرط كو تنت وانا قبيلة متانسي دتسوم يتبيتيس بوي شرائط جباق جيو دبي مين ما يتبي قيمت بي شرط جيو अच्छा दे फरोग बेखान को पूरी खुसूसियत चिबाक्सियोत एका लेनखान पूरी खुसूसियत चिबाक्सियोत वाना दिउन गामा गे मुआमिला चीन से शरत दिन वाना चोक पदुनु सो बातिल इन माइट भी सोच चिबाक्सियोत दोरसेत तोज़ीह मसाइल हिसाबी का मसला नंबर 2055 दिवेनु चिची छोपो बातिलिन पे एने नजासत कुरी सोलेन को बातिलिन नजिसुल ऐन कुनी मिसले बोलो गाइद शराब दी चीज़ात कुनिया खून दिउं छाड़ू इंदे या खी फा दिउनी सोलेन को हराम देवी खना गास्बी मालची मता यांची मालची खरे मता से आखिर चिकला चौंसे तालु ज्ञान में जब आखिर चिको इंजे वना ना अगर यारी चीज कुछ क्यों से ना से चौंसे तासे मिसाल मौलाना लगा से चौंसे याला यारी माल को मौलानी देवा थों मौजिन सों यकीन सों जो यार डायरेक्ट मौलानी के लिखे हुए हैं मौलाना ला चार चुक ज़रूरी है हमें ना माल को यरी मना यरी खना मौलानी खने यहाँ से यरी माल को खेस रतना मौलाना चिवे मौलाना तना कोंगी तरफ रुजूब है नहीं ख्याल किसी करे यहाँ चीज माल चीज़ यहाँ रचो से नहीं ये पहले वापस करो दो लोगों को इतना वरना गास्बी माल चीज़ यहाँ चीज़ इजाज़त में तिमाल चीज़ माता से जो मदमाल भी कोई सुबह ऐसी को क्या मालियत में पैद भी चीज़ चिके मालियत में तो चीज़ जैसे हशरात हुए या यो तो हशरात हुए या हवुत हवुत हुए दिनी को ना काम मिलके मालियत चीज़ पैद भी अम्मा हवुन इन फराग दूसरे जालू ज़रेंची स्ट्रिंची जालू ज़ेरवी स्ट्रिंची दो चीज़ इंजे वाला दूसरा अधिक शाक्षर सोफला या हजामत लाख शाक्ष मौजूद है रूलबाग शाक्ष मतलब है जो हाथी देव गोपाल रोआ कलत मौजूद है जो जोक देविंजो इंजो जोक देविंजो तना दे हबू चीज़ नाम को दिदित से स्ट्रिंग जो को नाती यानी गार कल बिन्ना जो या कामीमी का कल बिन्ना या स्केटी का कल बिन्ना या स्पल्वी का कल बिन्ना या लापी खापी का कलविंदा गार कलविंदा हबू यहाँ देखता खोसी खोए सोख सुमी दो ट्रप सुए सुख से खोक शाक को थे मिलना शाक को थे ने जुदे दूसरे दे आवा हजामत लड्डू तामत को निसी ताना दो कीमती दे हबू ताना खोची में नाजु को शाक को थू में ऐसा भी बहुत सारा था मती दे कौन में दो मती दे वो शायद रहमत पर भी ताकि देखा 200 से जाता दे बाटरी नु जागत शीशे नु तासे जागत दे हवु दे स्ट्रीट बोजु को शाप को थू बेसावी को रिमा गोल गोजो मता दे बेटे टेंपुला फुटा वसो री ला सो से को ताकुरी तवानी मुताबिक थन बचाने दे को शेना दे को शीजे को इना मती दे खराब शाप कोसी चप थने जो दो दे कसमी हशरात को दो दुनिया ही छोको कारोबार इना बल्कि मुल्क चीज़ें से तो रूसी ना दे मुल्क चीज़ी फ़े ज़रिया मदानी याद हुई गया था या हम उस तरह तो वो सोच जो दुनिया वाला कोई सप्लाई बे अगले हिसाब को दे किस्म हाशरात को या तो खून जैसे दूसरा आता है सी शाक्ची चौमयन में बेचो लेकिन शाक दूसरे इंसान ला जिंदा ला चित्र ला आता है मिन मता में ताम इतने शाक को
کون رہے فلان رہے تھیلا رہے دو چانگ نے زبنا دا دونی منفعت ده وجه سے دونگا نے اور چا منفعت میں پہ مثلا دوسرے کی حق کونا نyan mamiduk malafam chaze böyle kwe şayet fayda sabiduk amma ki kwe fayda yok ki si nor basru se ja ko chokidari be mati hajo ko duty ta hai wa depression ko dono se qima dio do cha mushkil hai vjire si muamilo chin zevana kwe oma pi manfaat ko haram dukpa اومه پی منفعت کو حرام دکپا دو چیزوں کو جبنا دی چیزر اللہ دیا ہری بھی سامان سوسنا سے وچوکن یا جو موسیقی آلات قمار درتا دی قسمی سامان کن دے بیان بام کن دون سومه کو لنمه کو حرام چاہ جبنا پہ لس بخوام منفعت کو حرامی دو وجہ سے چو سے سومه نمت سو اونا غیر سی زبنا غیر سی سودی کاروبار ربا اومد پی یا مطلب دی بینو سود اومد پی سود لسپو حرامی تا سود پو چی نو اومد انشاءاللہ دی بھی بحثیت ونا سود پو پانچین اور دوچی ویسے اومد یا گا معاملہ بینو سودیو مد زرویت پو یا سود دیو پی لم چیو تا مد شرعی دیون گاما بحثیت دو گام پوری چگی کا bastın kanı çoğu da kuntu se pere çoğu diye ödevçi ये छोटा कुंदर दो बस्तन का बिल्कुल कारबार भी योजे बेजुआ ता को दे डक को बिनता डक पोते दे ड्या बाणु जुदे ड्याणु मो दोला सुस्ता को ये जो हारमोनी दूंगा मा हराम इज हालात कुमार इज जो اما ته डक को तदो हतानी मातम गाला से शुरू इस्तेमाल में फासिदात ये दो चीज़ात को कोई मंफात को ये जायज़ मंफात सही हो غیر जायज़ मंफात दूसरे मोबाइल को फिर जायज़ और लोगों से फिर माताओं से इस्तेमाल करिए जुदे दे मुश्तरक अगर कोई मंफात इल्ला दो चांगवा में मुश्किल में दो सोमेंगे नहीं लेकिन तादो कभी ले याना पता कर कि भाई ड्यू को खे वो फाम मज़ा और या आरिफ को तन में ताले खेबी दे वाला याना दो लेकिन मंगे दो में लेकिन याना पता नहीं कौन खासिदा से मखरे तो या खलूता मखरे ची पता दे वाला दो चा मुश्किल में दो इन पर हराम मुआमलात को ओना تا معاملات بیایید پینو خریدار نا ده فروشنده گسکوی کوی چی شرایطی हो من چونکان نا لنکان کو گسکوی ده ولی گسکا بالغ دوکپا عاقل دوکپا حاکم شرعی کول بوتی ده مال کو نینو تصرف بیایید پینو یا ده بکا من آچی بسه بی دوکپا مثلا دو جوده حاکم شرعی طرف نه کبھی عدالت بدل چیزوں سے دارنا بھئی کھانا دی کتا حکم ثانی دیو کی کہاں سے لقمتامین زره دوکپا Să bazezi când e mult pe acolo nevoie. două măjuri, de bahas pământ. Până două cic. Vjire si cinze vana چیز تو څو من لین مې په اراده دکا بدون اراده اگر خطاب سو لین چې بس د دغه دو صحیح مې دو سواسه چې شوخی لا یان سي چیزر با دو غامه یا ټاټا نه خیاس پمه بلکې چې معاملات چې بند دی اراده جدي دکا نیز غیر سي مجبور می دکا کہ عطا سیدھی معاملہ بیا کولا یا چی دندی کا معاملہ بے چکا ہاں یا چی سٹروک سے جیک چک سے اچھا دبی کنا دے چو مایت پی چیز پنا یا من مایت پی دے قیمت پہ عطا مالک دکا دو چاز ہے ونا اگر یا چی بات چی اندانے نے دے وقت دو غامت یا تدبی مثال پتازو دے دے جنس نے آواز کھولا اگر من نارنا مثلا کو بلویش چی مالی دین مو گنده اینا داین نارنا یا اشیا چیزی سی سوال بسد پا که گستری چکشی کو وصیت سمیت اچھا بو مو سیود عطا مو سیود اینا کوی ده جهیزیه نا یا کوی ید پی کپڑا نا تکوری چی ید نارنا دو سوی گوئی زردی سوال کو سد پا دو دقصان جواب این فهمت پا اما جواب کو دوئی که کوئی وارث تا دغه درجه یک وارث دوت بو بمو نه اتنعم اینا اول دوم سوم بو بمو نه اتنعم یت
وانا بوبو مولا تاچازه وانا ابا قرآن صریح آیت یو ایریسی بوبو مو یو نصامچه اتامولا ثوه یا اشی پر نصامچه ثوه جوله دیوی یوت پیت بی مالک دو خوی اسباب دو بیا کوئی چی یوت نیوت یا جهیزیه دو دیونگا بی مالک کو نبوبو مو گوسو علمین جو اصلی وارث کو بوبو نبوبو سو لیکن تا اتنامولا سیو دیوینا چاہے ونا آتا نامولا سا حصہ تھوی متا شینا آتی آتا نامولا سا حصہ تھوی ناتی مال دولت چیئرنا دیوی نما سا پترو بھی کوئی تھوی شاید دے تخیدو دقیق کتا سدمت پترو اچھا دینا اشی پا بھی سا حصہ یو اشی پا اگر کوئی عقد دائمی اننا اشی پا لسا حصہ یو ونو کوئی بیدے مال دولت کو دینا اشی پا لسا تھوپ کنسو اتعامل سے تھوپ کنسو کوئی بو بمولا سے تھوپ کنسو لیکن اصل مالک کو سوین زمانو کوئی بونا بموئی تابونا بمو نابالغ یو دو زرد پا بمو نفشو نابالغ یو دو اغلا چی گوید زوانا دو اغلا تا کوئی اشی پا ید گوری دفون بمی آتا یا آتا ید پسانا کو ولی انتا با عنوان ولی کوئی دے کونی بازیس کنی دے سامان کنی کو حفاظت بیار گوز کو حد بلوغلا کونی من کو دیو دوی بحاصل پا دوسرے دو چو خودی کا منگا چی کسی چیزر اللہ بالویش چی یہاں سی دو خوی بس کوئی مال چینا دمالا بھی کوئی چاہتے ہیں دوسرے یہاں سے باید پیتا انہوں مطاقا سی دوسرے دکانی چیگان کیوں مطاقا دو چی کوئی دے دیوی بحث پا دی بھی نو ہے انہوں دے بالویس نابالغ بالویس نبی آیت پی سون لین کو چی کوئی دوسرے کونسوں سے دکانی نا چیگان کیوں مطاقا یا چی کیوں مطاقا چیگان لینے کیوں مطاقا بالویس کنتا ہے زمان دو حالت گیسیو چیک کو چین زمان اگر دے بالویس کو ممیز دو کھاتا 10-12 سالیت دارے کولا سوچ سمجھے ہو مجھے وانا دو چاہ مشکل میں دے بالویس پہ بھی چیزر اللہ دو چاہ مشکل میں بس دے چھنچے بالویس کن مثلا دوسرے دو کونسٹینٹ میں بینیو دے وانا دیو نے ہم کو مطان سے چیزر اللہ چھون لیں چی بہن دیو گامے ایو زیرے تیجو تا کچھ دو ترتیب گاوت یہ تاں دو چھاپ فی بالا اگر جواب کو مطھن نہ دے دے یہ تاں سوال سینڈ چیو چرے دے بالویس کن تاکوں ممیز بس 10-12 سالہ کونسا بجے ہو سوچ بوجھوت پین دے بالویس کن نے نہ سے کو معاملہ ٹھیک بد چاہے من کو اور پھر متعارف معاملہ کو لبنگے نے نیسے سی ہے ونا دے بالویس کو وسیلے اننا جسے تیزے کرو بس دوسرا آتا میں سی 5 سالہ بالویس کو لاپ تو پہنے کلے یہاں میں آوا دکان تھا دکانی معاملو دے بالویس کو بے اگر دکاندار کو نہ زیونا اصلی معاملو یا نا آوا دکاندار پہ ونا بالویس کو وسیلے یا پہنے کلے تاما ایک کلے تاما نا آج یہ کوالا زال حضرے دو زرے کو تابانا دو پتہ گوت یعنی اصلی معاملو دو نیسی رسی تادیمی نو تادیمی سا شرائط جنس عوض نا معوض بین تاقیشن قیمتی چیشین نا یا قیمت متی چیشین دے بھی فرق ہے پس دی بالویس کو وسیلہ ان نارے دے وقلا چاہمت اصل خریدار کو مطان نامیونا اتامونا و دکاندار کو ان اونازے ونا کھوسی دے بالویس کو مطان کو وسیلہ ان یا سی دقبت ہو اچھا جازے ونا اصل معاملو متانا و دکاندار پہ درمیانے لیو انجو آخری مسئلو چیز ونا آخری مسئلو یا جنس کو نا دے بھی عوض کو بھی شرائط کو یعنی قیمت کو نا اصلی دے جنسی شرائط کو دو زیرے ونا دے بھی چوک گام کوئی شرط کو دو ان کی کوئی مقدار کو پتا دکھا معید دکھا مثلا یہاں سے زیر وہاں سے یود سے کشو چوہ جو یتالا زیر ونا لے کشو چام سے کارٹون چیک زیونا کارٹون چیک میں سام سے نہیں پتا مثلا 10 kg ساومت 20 kg ساومت کارٹون چیک زی پھر کہا میں جو کارٹون سا انواع اقسام ہوتا کارٹون پر 10 kg والا کارٹون یہاں زیونا 10 kg والا کارٹون پر یہاں سومت زیونا دو معین سویا 10 kg دا دینے تک قیمت پر زیونا قیمت پر چاہیے تا یہاں من تھے من سے زیونا دو میں جو غلط ہوئے جو دے خطا سے بے معاملات کو یہ تا یہاں میں دو ٹھیک ہے یہاں اگر خود تانا شکتو معین بس یہاں درا پھر تو خود میزان کو کوئی معاملو دیو دفعہ معاملہ سیتی شازدگار سا مطلب اسی یہ دفعہ بھی تھا مشکلی سے ہوئے چو آجو
अच्छा मकसद को यो से मुआयन गुआर को कीमत को ना कोई चीज को दे वाला यहाँ इतराफ है तो खुद तो यानी इख्तियारी इल्मी अमा यहाँ min temin zera zata si nesli pe no sabe chogore मुश्किल गोला जो दो गोल बस दो आता मुआयन गुआर को भाई दियो से कीमत ना को जूता दे यहाँ चाम से मिने यहाँ से कीमत पर यो से इन यहाँ चाम से मिने दो ले हम सोच ले लेकिन कोई जरूरियत आना आदि भी यो से मिने चूज है ना देता निस्कारण मना मामलो सही बस जिस को से बराबर मुआयन दुपा और फिर कीमत को से मुआयन दुपा मालूम दुपा देवी खाना दे चीज को मिन मांगें न दुपा यहाँ चीज चिचोमा के यो लैंखान को लगवान लग तुम यो भी चीज बस अशोर सो भी बला चिचोनु यहाँ चिपता बला पुकार सो माला चासे भी हैं या मसलन कुर्बान चीज याला कुर्बान चिचोमा सासने नहीं जरा माया याला कुर्बान चिचोमा थे यहाँ से पहले मीन्स क्या कुर्बान को देना कुर्बान को पूरे पूरे ये भी कुर्बान से सारी कुर्बान को ले को कौन का तुम्हारा भाई होना दो काम है उन्हें कोला लग लगा भाई पिटेली चीज़ को आर्गो ये रसी सुबह से खुसूसियात को चीज़ है मना देवेनु युद्ध पर इतने खुसूसियात को ज़रूर यानी देवेनु मलान दूसरे दिबाग को जो ले युद्ध से ओमा हो बिन है बापोला मसल टॉप जी ओमा होगा दिया टॉपा ओमा होगा 2000 वर्गों आइब को मसल कोला बूट आमर बस पमें या मैं दाने न बेटो में को ओमा तामी में दोंगा 2000 वर्गों या बच्चे पूरे ओमो काम थुआर 200 सिफात 2000 वर्गों दो मजे ने ची को है जबर दो मजे ना जुटे शख्स कोला जोको हक दखो जो आखिरी लहों जिन्स बना या सूची की देवी नु दे जिन्स को वेलू शराकत में दुपा मसलन ताला चीज चीज सोवा दे चीज को वेलू मसलन उसे का ना फोन है ये मुश्तरका दो है चिक को से चो सतानु यानी एक कोनो भी रजायत में पा दो सही वाम है आखिरी दिन हां दादे भी खना आखिरी दो जरे बिना पर एहतियात वाजिब या जिन्स को सोम या देवी मंफात को सोम में या असल जिन्स को दो या असल सोम اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل